کے وار سے جو ہے وہ ہم نبرد آزما کس طریقے سے ہوں. جب سے آپ کو پتا ہے کہ تعلیمی نظام سارا وہ آئی تھنک ڈسرپشن آ گئی ہے بالکل, فیس ٹو فیس ٹیچنگ ہے وہ تو بچوں کی جانوں سے بڑھ کے تو کوئی اور چیز ہے نہیں. تو یس بڑا امپورٹنٹ پہلو تھا کہ ورچوئل انگیجمنٹ ورچوئل لرننگ کو اڈاپٹ کیا جائے اور بہت تیزی سے. آئی مین ہم نے پاکستان کے اندر اپنے ادارے کی سطح کے اوپر بہت تیزی سے جو ہے وہ سرگرمی دکھائی اور سارے بچوں کو جو ہے وہ ورچولی 3000 سے زائد اساتذہ جو ہیں وہ ڈے اینڈ نائٹ ورچوئل انگیجمنٹ انہوں نے سیشنز جاری رکھے. اور اس پینڈیمک کا آپ کو پتا ہے کہ ایک اس کا ایک سائیکولوجیکل اور اس کا ایک مینٹل ویل بینگ سے بھی تعلق ہے کہ بچوں کی اگر چھٹیاں ہو گئی ہیں تو بالکل بھی اساتذہ اور تعلیمی ادارے اور ماں باپ والدین یہ چھٹیاں ہیں اور بچے جو ہیں وہ لیٹ اٹھ رہے ہیں اور ان کی اپنی روٹین سے جو ہے وہ بالکل پیش رفت جو ہے وہ کیجوئل ماحول ہو گیا ہے. اس چیز کو ہم نے میٹیگیٹ کرنا ہے. ہم سب کو بہت کچھ ایک بہت کمٹمنٹ کے ساتھ جو ہے اسی طریقے سے جو بھی ان کے اگر اسی سلیبس کو اسی سمت میں وہ آگے لے کے چلیں اور اس میں تعلیمی اداروں کے 2 لاکھ سے زائد کیمبرج انٹرنیشنل ایگزامینیشن میں پیر ہوتے تھے انہوں نے سارا جو ہے اب ایگزام کا اساتذہ کا بہت ملٹی پلائی ہو گیا کیونکہ سارے کے سارا اپنے ان کی پریپریشن. آپ کو پتا ہے ملک میں 36 سے زائد فیس ہے وہ کتنی معاف کر رہے ہیں آپ لوگ, کتنی کمی لا رہے ہیں آپ لوگ اپنے طلبہ کے لیے؟ جی ہمیں جی حکومت کی طرف سے 20% کی کرنے کا جو ہے وہ آرڈر ڈائریکٹو جاری ہو گیا. پہلے پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے آیا, پھر سندھ اور اسلام آباد نے بھی جاری کر دی ہے. تو اب جتنا بھی آپ کو پتا ہے اپنی کیپیسٹی ہم بچوں کو ان کو میرٹ بیس نیٹ بیس اسکالرشپ دیتے ہیں مقدار میں جہاں بھی ضرورت پڑی ہے جس بھی مواقع کے اوپر, تو اپنی کیپیسٹی میں رہ کے ان کو اس اسکالرشپس کے پروویژنس بھی بچوں کو اکوموڈیٹ کر رہے ہیں. اور جن کو جتنی زیادہ سپورٹ اور دینی ہے کسی کو ریسورسز کی ایکسٹرا ٹیٹوریلس کی ایگزامینیشن سپورٹ کو, مطلب ہم نے تو 24/7 فیسلٹیشن پروسیس اپنے اور ساتھ اپنی مینجمنٹ کو لگایا ہے کہ سب کو جتنا تاکہ ان کی پڑھائی کے اندر ڈسٹرپشن نہ آئے. سب سے امپورٹنٹ ہے جس طرح سائنسدان اور ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ کا ولید مشتاق صاحب اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے. ناظرین